کس وجہ سے بگڑا ہے، اس کی جانچ پڑتال کے لیے عالم امام کونسل میدان میں آئے تو ہمیں یہ دکھا کہ سب سے پہلے جو گستاخ رسول نوید نامی شخص ہے اس نے اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کی. تو گستاخی جو پہلا یہ جرم ہوا تو اس جرم کی تلافی کے لیے دو محکمے ملک کے اندر موجود ہیں، ایک ہے حکومت، دوسرا ہے پولیس ڈپارٹمنٹ. یہ دونوں کا کام تھا کہ جرم جیسا ہی ہوتا ہے اس کی فی الفور اس کے خلاف تادیبی کارروائی کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ تادیبی کارروائی تاخیر ہوئی. تو ہمارا یہی سوال ہے کہ بھئی تاخیر کی وجہ کیا ہے، اس کی تفتیش کی جائے. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس واقعے کے اندر مجرم کون ہے اور یہ جرم کہاں سے پھیل رہا ہے، ان تمام چیزوں کی تفتیش کی سخت ضرورت ہے. ہمیں سروے کرنے سے یہ معلوم ہوا کہ یہاں پر سیاسی گروہ بندیاں بھی کی گئی ہے اور ساتھ ہی ساتھ جرم کو روکنے کے بجائے، جرم کو پکڑنے کے بجائے الزام دوسری قوموں پر ڈالا گیا. جیسے مثلا مسلمان کو ایک مجرم قرار دیا گیا، مسلمان کو زخمی قرار دیا گیا، مسلمان کو گرفتار کیا گیا، گولی بھی مسلمان پر چلائی گئی. تو یہ تمام چیزیں اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس میں ڈپارٹمنٹ اور اگر تاخیر نہ کرتی تو یہ چیزیں وجود میں نہ آتی. اور اسی طرح سے جو لوگ گولی باری کی وجہ سے قتل ہوئے، شہید ہوئے، ان کے گھروں کا جب سروے کیا گیا، ہم ان سے بالراست ملاقات کریں. 3 تو اسپاٹ پہ شہید ہوئے، انتقال کر گئے. ایک تو وہ ہے کہ دواخانے پہنچا، وہاں بغیر کسی اطلاع دیے کہ پولیس والے نے اس کو اٹھا کر لے جا کر جیل میں منتقل کیا، جبکہ اس کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کیا گیا. پھر بعد میں یہ آیا کہ 15 اگست کو رپورٹنگ کے ذریعے سے، ٹی وی نیوز کے ذریعے سے اطلاع ملی کہ نوید خان انتقال کر گئے. جب وہاں رپورٹ پیش کی جا رہی ہے کہ بھئی وہ کورونا 19 کووڈ کی وجہ سے اس کا انتقال ہوا. پولیس ڈپارٹمنٹ نے آپ سے کیا کہا؟ پولیس ڈپارٹمنٹ نے یہ کہا کہ بھئی ہم تفتیش کر رہے ہیں، لیکن تفتیش کا 2018 یا 19 کے اندر ہمارے جو MLA ہیں اکھنڈا سری نواس، ان کی مسنگ کی رپورٹ آئی تھی آصف نامی شخص کی طرف سے. اسے آدھے گھنٹے میں گرفتار کر کے اس کی معافی تلافی ہو گئی، معاملے کو حل کر دیا گیا. تو یہاں یہ اس سے بڑا جرم جب ہو رہا ہے تو اس کی تفتیش کے لیے اتنی تاخیر کیوں ہو رہی ہے، اس کی بھی ایک وجہ ہونی چاہیے سامنے. یہ کیا سیاسی گروہ بندیاں ہیں جو آپ نے کہی ہے؟ یہ جو سیاسی گروہ بندیاں ہیں اس لیے کہ جب ہم اکھنڈا سری نواس سے جب بات کریں، ان کا خود ایک بیان میڈیا پر آیا تھا کہ میرے ہی پارٹی کے کچھ لوگ جو میری مخالفت میں ہیں ان کا اس میں ہاتھ ہونے کا انہوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے. لا محالہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بھی اس کے اندر ایک سیاسی گروہ بندیاں ہیں. اور ویسے بھی وہ جو علاقہ ہے DG ہلی، KJ ہلی، وہ علاقوں کے اندر سیاسی پارٹیاں اپنی گروپ بندیوں کی طرح کام کر رہے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ وہاں مسلم، دلت، سکھ، عیسائی اور کچھ ہندو اور ملنساری اور بھائی چارگی کے ساتھ جو رہ رہے تھے ان کو ٹھیس پہنچا کر ایک فرقہ وارانہ فساد کی شکل دینے کی ایک سازش کی گئی. یہ بھی بات ہمارے سامنے آئی رپورٹ جب ہم رپورٹنگ کریں. آپ کی تنظیم کا کیا مطالبہ ہے؟ ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ جو مجرم ہے اور اس جرم کے پیچھے جن لوگوں کا ہاتھ ہے ان کی تفتیش فر کی جائے اور انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جرم کس سے پھیل رہا ہے، فیس بک کے ذریعے سے. تو اس فیس بک پر ڈپارٹمنٹ کا کنٹرول کیوں نہیں ہے، اس پر فوراً ہے نا کنٹرول کر کے جرم کی ابتدا جہاں سے ہوئی ہے وہاں سے اس کو لا کر رہنا کیفر کردار تک پہنچانا، یہ ہمارا مطالبہ ہے. اور سیاسی پارٹی SDPI کا نام بھی باز گشت ہے، اس سلسلے میں بھی تبصرے چل رہے ہیں، تو اس سلسلے میں کیا کہنا ہے؟ ہمیں تو رپورٹنگ کرتے وقت یہ ملا ہے کہ جو SDPI ہو یا کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو،
उन्होंने जो कुछ भी ताउन किया, जैसा कि हम रिपोर्टिंग में हम लिखे वहां मौजूद थे, उन्होंने हुजूम को अमन और सुकून और शांति का पैगाम दे रहे थे। और भी मुस्लिम लीडर्स वहां पर आए हुए थे, उन्होंने भी अमन और शांति का पैगाम दिया है, ना कि फिरका वराना का। और जो बेकसूर पकड़े गए उसका क्या कहते हैं? बेकसूर तो इसके अंदर हमारी रिपोर्टिंग के मुताबिक अक्सरियत है, लेकिन डिपार्टमेंट की ये जरूरत है कि भाई वो बेकसूरों को क्यों पकड़ी है, उसको फौरन रिहा करें। इस वजह से कि बेकसूर अगर वहां से गुजरा भी है रास्ते से तो उसको उठाकर ले गए हैं। तो इसके अंदर कसूरवार और बेकसूरवार इन दोनों को तमीज करना डिपार्टमेंट का काम है कि फिलफोर डिपार्टमेंट उन दोनों के दरमियान फर्क करके जो मुजरिम है उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाए और जो कसूरवार है उनको भी कैफरे किरदार तक पहुंचाए, बेकसूर उनको रिहा करें। मेरा नाम अतीकुर रहमान अशरफी, ऑल इंडिया इमाम कौंसिल, कर्नाटಕ स्टेट प्रेसिडेंट। शुक्रिया। ಯುಎಪಿಎ ಕಾನೂನು ಏನಿದೆ ಅದನ್ನು ಈ ಬಂಧನಿಸಿದವರ ಮೇಲಿರತಕ್ಕಂತಹ ಕೇಸನ್ನು ವಾಪಸ್ ಪಡೆಯಬೇಕು. ಅದೇ ರೀತಿ ತುಂಬಾ ಮಂದಿ ಅಮಾಯಕರು ಬಂಧನಕ್ಕೊಳಗಾಗಿದ್ದಾರೆ, ಅವರನ್ನು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆಗೊಳಿಸಬೇಕು. ಅದೇ ರೀತಿ ಮೃತರಾದಂತಹ ಅವರ ಕುಟುಂಬದವರಿಗೆ ಪರಿಹಾರವನ್ನು ಕೂಡ ಸರ್ಕಾರ ಕೊಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಿರಂತರವಾಗಿ ಸೋಷಿಯಲ್ ಮೀಡಿಯಾಗಳ ಮೂಲಕ ಧರ್ಮ ಜಾತಿ ನಿಂದನೆ ಮಾಡುವಂತದ್ದು, ಪ್ರವಾದಿ ನಿಂದನೆ ಮಾಡುವಂತದ್ದು, ಇಸ್ಲಾಂ ಧರ್ಮದ ನಿಂದನೆ ಮಾಡುವಂತಹ ಕೆಲಸಗಳು ನಿರಂತರವಾಗಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಲಾಕ್ಡೌನ್ ಪೀರಿಯಡ್ ನಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು 100ರಷ್ಟು ಕೇಸುಗಳು ಕೂಡ ದಾಖಲಾಗಿದೆ, ಆದರೆ ಯಾರ ಮೇಲೂ ಕೂಡ ತಕ್ಕದಾಯ ಕಾನೂನು ಕ್ರಮ ಜರುಗಿಸಲಿಲ್ಲ. ಆದ್ದರಿಂದಲೇ ಇದು ಈ ಅನಾಹುತ ನಡೆಯುತ್ತದೆ ಇದೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಸೈಬರ್ ಕ್ರೈಮ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಏನಿದೆ ಅದು ವ್ಯವಸ್ಥಾಪಿತವಾದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅದನ್ನು ಯಾವುದು, ಯಾತಕ್ಕಾಗಿ ಪೊಲೀಸರು ಇಷ್ಟು ತಡ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ, ಯಾತಕ್ಕಾಗಿ 2-3 ಗಂಟೆಗಳ ನಂತರ ಹಿಂಸಾಚಾರಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಉಂಟಾಗಿದೆ, ಇದರ ಬಗ್ಗೆ ಕೂಡ ಸರಿಯಾದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ತನಿಖೆಯನ್ನು ನಡೆಸಿ ನ್ಯಾಯವನ್ನು ದೊರಕಿಸಿಕೊಡಬೇಕು, ಅಮಾಯಕರಿಗೆ ನ್ಯಾಯ ದೊರಕಬೇಕು. ಅದೇ ರೀತಿ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯದ ಮೇಲಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಈ ಕಳಂಕವನ್ನು ಏನಿದೆ, ಕೆಟ್ಟ ಹೆಸರು ಏನಿದೆ ಅದನ್ನು ತೆಗಿಬೇಕು. ಅದೇ ರೀತಿ ಮೀಡಿಯಾಗಳಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಈ ಸಮುದಾಯವನ್ನು ಗುರಿಪಡಿಸಿಕೊಂಡು ಸಮುದಾಯದ ಮೇಲೆ ಕೆಟ್ಟ ಹೆಸರು ಬರುವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಿರಂತರವಾಗಿ ಸುಳ್ಳು ಸುದ್ದಿಗಳನ್ನು ಕೂಡ ಪ್ರಸಾರ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಕೆಲವೊಂದು ಮೀಡಿಯಾಗಳ ಮೂಲಕ. ಅದನ್ನು ಕೂಡ ನಿಲ್ಲಿಸುವಂತಹ ಪ್ರಯತ್ನ ಸರ್ಕಾರದ ಮೂಲಕ ನಡೆಯಬೇಕು. ಕಾನೂನು ಇಲಾಖೆ ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ಕೂಡ ಗಮನ ಹರಿಸಬೇಕಾಗಿದೆ ಎಂದು ಈ ಸಂದರ್ಭ ಮೀಡಿಯಾಗಳ ಮೂಲಕ ತಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾವು ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಜಾಫರ್ ಸಾದಿಕ್ ಫೈಸಿ, ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಆಲ್ ಇಂಡಿಯಾ ಇಮಾಮ್ಸ್ ಕೌನ್ಸಿಲ್.